الحمد لله الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. دین اسلام کے بنیادی ارکان پانچ ہیں. نمبر ایک کلمہ, نمبر دو نماز, نمبر تین زکاة, نمبر چار حج, نمبر پانچ روزہ. پانچواں رکن رمضان المبارک کے روزے ہیں. اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں رمضان المبارک اور روزے کی فرضیت کو بیان فرمایا ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں اور بھوکا اور پیاسا رہنا تمہارے لیے عبادت قرار دیا گیا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتایا کہ یہ پہلا موقع نہیں ہے, اس سے پہلی امتوں پر بھی روزے فرض کیے گئے تھے. اس کا مطلب یہ ہے روزہ بہت قدیم عبادت ہے, جب سے یہ مذہب انسان چلے آ رہے ہیں عبادات بھی چلی آ رہی ہیں. تو رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے, ہمیں چاہیے کہ ہم رمضان المبارک کے مکمل روزے رکھیں, ہم اس میں بالکل بھی سستی اور کمی کوتاہی نہ کریں. دوسرا, ہمیں چاہیے کہ ہم رمضان المبارک میں قرآن پاک کی بھی خوب اہتمام سے تلاوت کریں, روزانہ کی بنیاد پر ایک قرآن پاک ختم کریں. اگر یہ نہیں ہو سکتا پھر ہم ایک عشرے میں ایک قرآن پاک ختم کریں, تین عشرے ہیں تو تین عشروں میں تین قرآن پاک ختم ہو جائیں گے. اگر یہ بھی نہیں ہو سکتا تو سب سے کم درجہ یہ ہے کہ ہم ایک سپارہ روزانہ تلاوت کریں, یا حافظ صاحب کا قرآن پاک تراوی میں خوب اہتمام توجہ اور دل جوئی سے سنیں اور خاموشی سے سنیں. اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. تو ہمیں چاہیے کہ ہم سب سے جو کم درجہ ہے وہ ایک سپارہ ہم تلاوت کریں قرآن پاک کا, تو اس سے یہ ہوگا کہ رمضان المبارک کے روزے بھی ختم ہو جائیں گے تو ہمارا قرآن پاک بھی ایک ختم ہو جائے گا. تیسرا کام یہ کرنا ہے, سخاوت میں ہمیں آگے ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے, سخاوت بہت زیادہ کرنی چاہیے. رمضان المبارک میں سحری افطاری میں مدرسے کے طلباء کے لیے جو مد ہے اس میں آپ تعاون کریں, اچھی آپ چاہیے کہ اچھی سحری اور افطاری ہو, اور آپ سخاوت میں بھی ایک دوسرے سے بڑھ کر حصہ لیں. ہمیں چاہیے کہ ہم رمضان المبارک کے پورے روزے رکھیں, تلاوت کریں اور سخاوت کریں. اس سے بڑھ کر ایک بات کہنا چاہتا ہوں, ہمیں چاہیے کہ ہم گناہوں سے جتنا ہو سکے اتنا بچیں, ہم گناہوں سے بچنے کا مکمل عزم کریں, اور اس کی بنیادی وجہ موبائل ہے. ہم موبائل کو جتنا اچھا استعمال کریں گے, جتنا صحیح استعمال کریں گے, ہم اتنا ہی گناہوں سے بچیں گے. ہم جتنا موبائل کو غلط طریقے سے استعمال کریں گے ہم اتنا ہی گناہوں میں آگے بڑھتے جائیں گے, اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا کہ ہم یہ گناہ کر رہے ہیں, ہم گناہ کو گناہ بھی نہیں سمجھیں گے. ہمیں چاہیے کہ موبائل ہے اس کا صحیح استعمال کریں, ہم اس میں علماء کرام مشائخ ہم ان کو سنیں, تلاوت سنیں, حضرات علماء اکرام کے بیان سنیں, تاکہ ہماری دنیا بھی بن جائے اور ہمارا آخرت بھی بن جائے. ہمیں اس میں ہمارے علم میں اس سے اضافہ ہوگا. جو انسان
और नहीं आ सकते, किसी जगह दूर बैठे हैं नहीं जा सकते, तो इस मोबाइल के ज़रिए से बहुत कुछ सीख सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये दुआ है कि मैंने जो कहा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस पर सबसे पहले मुझे अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए, उसके बाद फिर आपको अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।